أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اب آپ کا ذوق دیکھنا چاہتا ہوں میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رسپانس دیوانہ وار نہیں آیا, دیوانگی دیکھنا چاہتا ہوں, قرآن سے تعلق میں دیوانگی دیکھنا چاہتا ہوں. عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجری من تحتها الانہار. سبحان اللہ سبحان اللہ. یا اجرنا من النار يا